جناب ابن حبیبی جو لوگ جانتے ہیں وہ تائید کریں گے جناب ام حبیبہ کی ابو سفیان کی بیٹی تھی معاویہ کی بہن تھی یزید کی پھوپھی تھی تین تین ایسے لوگوں کی رشتہ داری ہو اور ان کو یہ میں سنا ہی ہو رہا ہوں کہ آج کل آپ لوگ کی سنتے میں نے زیادہ نہیں کر لوں گا زیادہ تر فساد ہو رہے ہیں بیوی کے ذریعے بندیاں بیوی کے ذریعے کچھ ساز ہو گئی سب اس طرح حضور نے نبھائی اور تاریخ ہے ان کی جناب ام حبیبہ کی کہ اگر پوری شیعت کا بچہ بچہ جھک جھک کے سلام کرے گا جناب ام حبیبہ کو تو کم دے اتنی نیک بیوی کیسے ہے جس وقت میں نے آپ کو تین نام لکھوائے ابو سفیان کی بیٹی معاویہ کی بہن جیسے کی اور ام الحکم کے یہاں بلی بڑی بڑی ام الحکم کے لیے چھٹے نام فرماتے ہیں اگر کسی کو پتا چل جائے اس کے نام کا جیسا میں ذکر کر رہا ہوں ام الحکم کا ذکر میں نے کیا ان کیا بلی بڑی ایسی ملونہ کے گھر بلی بڑی آپ فرماتے ہیں امام کہ اگر آپ کو دعا کر رہے ہیں اور اس پہ لعنت نہ بھیجے تو آپ کی دعا قبول نہیں ہوگی لعنت بے شمار بے شمار معلوم نہیں ہوا ایک بات آتی تو وہاں بلی بڑی لیکن اتنی باعظمت لیڈی کہ جتنی تعریف کی جائے کم ہے ایک مرتبہ جب فتح مکہ کے بعد ابو سفیان اپنے داماد کے گھر مبارک بات کہنے رہے ہیں جناب رسول خدا کے آگے وہاں جب آ کر کے دیکھا تو رسول خدا گھر موجود نہیں تھے اور جناب ام حبیبہ کی اس نے یہ میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں اس بات کا کہ حضور کا ذکر کسی کو ہٹا ہوا میں شاید میں نہیں کر سکتا مجھے معلوم یہ یاد نہیں اس لیے میں یہ کہہ رہا ہوں اور ان شاء اللہ آپ کو پسند بھی آیا اس بات جس وقت جناب ام حبیبہ ماں کا سر فرماتی تو یہ جیسے ہی اندر داخل ہوا تو وہ نہیں رہے حضور نہیں رہے تو اس نے اپنے داماد کا اچھا بستر دے دیا یہ وہاں بیٹھنا چاہتا ہے مجھے تو جتنے بھی عالم نے میرے عالموں سے سنا ہے انہوں نے یہی پڑھا ہے کتابوں میں کوئی فرق ہو کہ آپ جناب ام حبیبہ یہ دیکھ کر کے کہ میرے والد کی بیٹھ جاتی ہے تو بجلی کی رفتار کی طرح بجلی کی رفتار کی تیزی سے دوڑ کر کے آئے اور ان کے نیچے سے بستر کو کھینچ لیا اور یہ کہتے ہوئے کہ ناپاک پاک جگہ نہیں بیٹھے کتنی بڑی بات ہے کتنی بڑی بات ہے درود پڑھے آج کا اللہم صل علی محمد و آل محمد اور پھر جو ہے حضور کی کوئی کسی کبھی کوئی زندگی میں بات نہیں ہوئی تو یہ ام حبیبہ کی فضیلت ہے بہت بڑی بہت بہت اچھی خاتمہ کر رہی ہے اور ان کا سیدھے بھی ہوتا ہے تمام لوگ ہم لوگ بھی سر پر سلام کریں تو کم میں کو ہر بار کرتا اور یہ یاد رکھا ام نے ام الحکم کا جب ذکر آیا آپ کی ذکر کیوں نے تو اپنی دعا سے آپ کو پر لانا رکھا تو آپ کی دعا کی قبولیت بھی ہوئی نعرہ سلوات پڑھیں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا کرم تنو کی کشتی سنبھل فدرس
انداز بھی وہی ہے انداز بھی وہی ہے ایک تو شعر ہے لا لا سبحان الله